السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید خیریت سے ہوں گے۔ کراچی ویدر آبزرویٹری کے پیج پہ آپ لوگ خوش آمدید کہتا ہوں، اور مانسون اپڈیٹ کے حوالے سے ایک اینیمیشن آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں۔ اس میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ گوا، کونکن اور ساتھ ہی ساتھ ممبئی، یہاں پر جو ہے ایک لو پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے اور یہ آہستہ آہستہ اوپر کی سائڈ یعنی کہ سندھ کی سائڈ کو ہٹ کرے گا۔ 3-4 دن پلس مائنس اس میں ہو سکتے ہیں، اور یہ لو پریشر ایریا ڈیپ ڈپریشن میں بھی کنورٹ ہو سکتا ہے۔ فی الحال ابھی کی فورکاسٹ یہی کہہ رہی ہے کہ یہ سندھ کو بھی افیکٹ کرے گا۔ اس سے پہلے لیکن ایک ہیٹ ویو آئے گی، تو پھر مزید اپڈیٹس آپ لوگوں کو انشاءاللہ میں پرووائڈ کروں گا۔ تو آپ لوگ پیج پہ آتے رہیے کراچی ویدر آبزرویٹری کے، اور مانسون اپڈیٹس کے حوالے سے میں آپ کو دیتا رہوں گا کہ کیسا آنے والے دنوں میں موسم رہے گا انشاءاللہ۔ تو فی الحال ابھی گرمی کی ایک لہر آ رہی ہے، اس کے بعد پھر یہ لو پریشر ایریا جو کہ کنورٹ ہو رہا ہے ایک ڈپریشن سائڈ پہ بھی، تو اس کو پھر ہم دیکھیں گے انشاءاللہ، اور پھر مزید اپڈیٹس آپ کو پرووائڈ کریں گے۔